लेकिन वहाँ पर नजिस थी, पेशाब था, आपको पता नहीं ये पा गया, उनको बेचारों को नहीं पता था, उन्होंने अपने जहन में حجت کے تحت کیا تھا. ٹھیک ہے, آئمہ اسی طرح سے حجت خدا ہے. اگر آپ کو امیر المومنین نے چھٹے امام نے آٹھویں ساتویں امام نے ایک طریقہ بتا دیا عبادت کا, تو یہ طریقہ آپ نے ان سے سیکھا ہے. اب آپ سے کوئی نہیں کہا ایسے نماز کیوں پڑھ رہے ہو, خدا ایسے پڑھتا ہے خدا. آپ کی جو بھائی مثال دے رہا ہوں, آپ مدینے میں ہیں, آپ خراسان میں رہتے تھے, میں نے آٹھویں امام کو پوچھا ہے, دیکھا ایسے ہی پڑھتے تھے. دنیا ایک طرف ہو جائے میں ایسے ہی پڑھوں گا. اب آٹھویں امام نہیں ہے, آپ گئے, پتا ہے کہ پچھلے مہینے ہی امام رضا علیہ السلام فرض کے شہید ہو چکے ہیں. اب وہاں ان کے شاگرد تھے موثق, آپ نے ان سے پوچھا, انہوں نے طریقہ بتا دیا. آپ نے اپنے شہر میں, گاؤں میں, بستی میں, قریے میں آ کر نماز پڑھی. اس طرح سے اس نے کہا یہ تم نماز کیسے پڑھو؟ آپ نے کہا کہ مجھے پتا ہے نماز صحیح ہے. کیوں صحیح ہے؟ تم نے امام رضا علیہ السلام سے ملے؟ نہیں, میں جب گیا شہید ہو چکے تھے. پھر ان کے شاگرد تھے جو پتا ہے مجھے موثق ہے, انہوں نے بتایا. اچھا ہو, اگر غلط ہوئے تو پھر عصمت کی ذمہ داری امام رضا علیہ السلام کی خدا نے لی ہے. آیت اتھین امام رضا کے لیے نازل ہوئی ہے, لیکن شاگردوں کے لیے تو نہیں ہوئی. تو آپ کہیں بھائی دیکھو, جو میرے پاس جان جوکھوں میں ڈال کر جو حجت حاصل کر لی, اب میرے پاس دلیل ہے کہ خدا پوچھے گا قبر میں اگر قیامت میں, تو میں کہوں گا میں نے اس شاگرد سے پوچھا تھا کہ جو امام کا شاگرد تھا. حجت کا مطلب کیا ہے؟ کہ آپ کسی کے سامنے اور سادہ لفظوں میں دفاع کر سکیں اپنا. اور یہ عدالتوں میں یہی ہوتا ہے. مثال معمولی طور پہ جو ایک واقعہ لے لیجیے, آپ کہ آپ نے گاڑی کھڑی کر دی, فائن لگ گیا آپ کو, آپ جاتے ہیں مجھے نہیں پتا تھا یہ بورڈ ٹوٹا ہوا تھا, تو وہ قاضی چھوٹ دیتا ہے. دنیا میں بے تاجہ اس کی مثالیں موجود ہیں. اچھا, تو اب یہ کتاب الحجت, اور اسی حجت سے بہت سارے مباحث اور بہت سارے چیپٹر نکلے تھے. اگر پچھلے ہفتے یاد ہو آپ کو کہ اب وہ پتہ نہیں زوم پہ تھا کچھ, ہمارے یہاں پہ جو دوستان بیٹھے مومنین سب تھے نہیں تھے, تو زوم پہ تھا مجھے نہیں پتا, اور ٹیپ ہوا نہیں ہوا. بہرحال اس میں حضرت زید شہید کا یہ بڑا کلیدی ایک مسئلہ ہے کہ ہماری حضرت زید شہید کے حوالے سے, کہ جب حضرت زید شہید نے بلایا امام, در حقیقت امام زین العابدین علیہ السلام کے شاگرد تھے وہ, امام محمد باقر علیہ السلام کے بھی تھے, اور امام جعفر صادق علیہ السلام, تین اماموں کے شاگرد تھے. کون؟ مومن طاق. تو مومن طاق کا واقعہ کا ذکر تھا جس میں, تو محمد ابن علی ابن نعمان ابن ابھی طریفہ یا طریفہ الکوفی البجلی, یہ مومن طاق کے نام سے مشہور ہے. طاق یعنی طاق, ایک تو ہم کہتے ہیں طاق یعنی آڈ اور ایون, طاق دو جو ہے وہ جفت ہے, سے جو ہے وہ تین جو ہے وہ طاق ہے. ایک اور طاق بھی ہوتا ہے طاق, یہ طاقچے والا طاق. تو کہتے ہیں وہاں پر کوفہ میں ان کی دکان تھی اور یہ اپنی تجارت کیا کرتے تھے, تو وہاں پر مومن طاق کے نام سے مشہور ہو گئے. جو دوسرے لوگ ہیں جن کو ان سے بہت محبت ہے وہ شیطان طاق کہتے ہیں ان کو. بعض لوگ کہتے ہیں مومن طاق, آپ جیسے لوگ, مجھ جیسا آدمی کہتا ہے شیطان طاق, جو مطلب بالکل ہی رستے سے ہٹے ہوئے ہیں لوگ. تو کیوں کہتا ہے؟ کیونکہ واقعاً انہوں نے ناک میں دم کر دیا تھا, اور ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ چھٹے امام نے فرمایا تھا کہ احب الناس الی احیان و مواتن یا امواتن, جو مجھے پسند ہے لوگ, کچھ لوگوں کا نام دیا تھا, احب الناس الی احیان و امواتن, جو مردہ اور زندہ دونوں حالتوں مجھے پسند ہیں. تو وہ تین کے چار کے نام دیے تھے, اس میں سے ایک مومن طاق تھے. تو نام کیا تھا ان کا؟ محمد ابن علی ابن نعمان. اور اسی محمد ابن علی ابن نعمان, وہ آپ نے سنا ہوگا بھی, ایک ہماری اور روایت گئی تھی کہ دمشق سے ایک آدمی آیا تھا, مناظرہ کرنا چاہتا ہوں, یہیں پہ گزری تھی, اگر امام نے کہا میرے اعصاب سے کرو, تو اس میں سے ایک مومن طاق بھی موجود تھے. اور مومن طاق کے بارے میں ہی یہ ہے کہ ابھی وہ جال لگاتا تھا تو یہ پھدک کے کہیں اور چلے جاتے تھے, اور اس طرح سے یہ, اچھا نقضی جواب, حاضر جواب تھے, روایت حاضر جواب بہت زبردست تھے, اور ان کی دکان تھی کوفے میں. تو یہ ان سے, ان کے پاس زید شہید کا آدمی آیا تھا اور گفتگو کی تھی انہوں نے, اور پھر بلا کر لے کے گئے تھے.
ان کے ساتھ جو گفتگو تھی قیام کرو تو میں قیام کرنے والا ہوں بنو امیہ کے خلاف، تو وہاں پر یہ روایت آئی تھی اس لیے. اور جو ابا جعفر میں نے پچھلی دفعہ بھی کہا تھا، اور جیسے ابا جعفر ان کی کنیت تھی مومن طاق کی، لقب ان کا مومن طاق ہے. تو یہ تو انہوں نے زید شہید نے کہا تھا کہ تم میرے ساتھ قیام کرو، تو انہوں نے کہا کہ تمہارے بابا امام سجاد علیہ السلام یا تمہارے بھائی امام محمد باقر علیہ السلام اگر مجھے حکم دیتے تو میں کھڑا ہوتا، لیکن حجت تم نہیں اس وقت خدا کی زمین پر. خوب اس کو اچھی طرح سے سمجھیے کہ زید شہید کا کوئی درجہ ہمارے یہاں کم نہیں ہے بالکل. اور یہ ان امام زادوں میں سے ہیں کہ جن کی قبر نہیں ہے. کوفہ میں جو کہا جاتا ہے قبر ہے وہ غلط کہا جاتا ہے، کیونکہ ان کو شہید کیا گیا تھا، سولی پہ ٹانگا گیا تھا شہید، ان کے مردہ جسم کو میت کی حالت میں، اور جلا کر ان کی راگ کو پھینک دیا گیا تھا. تو جہاں پر وہ کوفہ میں وہ جگہ تھی جہاں پر ان کی سولی پہ ٹانگا گیا تھا، لوگ کہتے ہیں وہاں پر ان کا ایک مقبرہ یا اس کے آس پاس کا یہ بنا دیا گیا. لیکن آپ دیکھیے مذہب کے اندر کتنی باریک بینی ہے ہمارے، بڑا پریسائز طریقے کا مسئلہ ہے کہ بہت امام زادے ہیں اور امام زادے بلافظ امام زین العابدین کی اولاد ہیں، وغیرہ حجت تم نہیں ہو. میں بیٹا تم امام خود کیوں نہیں کہہ رہے، تم امام کی نہیں، امام کی طرف سے، یہ میرا اپنا فیصلہ ہے، معذرت میں نہیں آ سکتا. اور جواب کیا دیا تھا ابا جعفر یا مومن طاق نے، ان نفس واحدہ تو نفس نفس واحدہ، ایک ہی جان ہے، ایک جان ہے یہ میری، حجت کے پیچھے چلے گی. تو کیا کہا تھا وہاں پہ جملہ جو تھا، اگر حجت تم نہیں ہو تو تمہارے ساتھ جانے والا ہلاک ہو گیا، بیٹھنے والا نجات پا گیا. صحیح. تو یہ ایک، اور حجت کیونکہ امام باقر اور امام اس وقت امام جعفر صادق علیہ السلام، تو یہ اس عنوان سے کتاب الحجت میں اس کو لایا گیا اور کافی طویل گفتگو ہے. اور مومن طاق کو آپ دیکھیں گے تو لگے گا کہ یہ جسارت نہیں ہے آئمہ کی بارگاہ میں، بلکہ یہ آئمہ کی ایک فضائل کا بیان ہے کہ بالکل جس طرح سے معصومین گفتگو کرتے تھے آیات کے ذریعے سادہ ترین انداز میں، اسی طرح سے مومن طاق نے گفتگو کی ہے. اب یہاں سے بات سمجھ میں آتی ہے کہ ایک انسان اگر بہت زیادہ کسی کے ساتھ بیٹھتا اٹھتا رہے، احترام سیکھنا چاہے، تو اس کا کچھ نہ کچھ رنگ اور پرچھائیاں اس کی ذات میں آ جاتی ہیں. کیا کہتے ہیں ہمارے یہاں، میر انیس کے دیوان کو پڑھے جائیے پڑھے جائیے پڑھے جائیے، پھر آپ مرثیہ کہنا شروع کیجیے تو میر انیس کا رنگ اس میں آ جائے گا. تو یہ ایک چیز ہے کہ کس طرح سے ہمارے بزرگان جو علماء فرماتے ہیں کہ حدیث کا مطالعہ، حدیث صحیفہ سجادیہ اور آئمہ کی دعاؤں کا مطالعہ، دن میں کئی دفعہ امام زمانہ کے بارے میں سوچا جائے. کیا سوچیں، ہماری سوچ میں نہیں آ سکتی وہ ہستی، سوچیں آپ، تو کچھ نہ کچھ اس کا اثر آتا ہے، یہ اٹیچمنٹ ہے. تو مومن طاق نے جو ابا جعفر بار بار کہا گیا، مومن طاق نے، ابا جعفر امام محمد باقر علیہ السلام کی کنیت بھی ہے، کس کے حوالے سے، امام جعفر صادق کے حوالے سے، لیکن یہاں ابا جعفر سے مراد مومن طاق ہے. تو کتنے عجیب انداز سے مومن طاق نے گفتگو کی ہے اور کتنے پریسائز اور باریک بینی کے ساتھ، ٹو دی پوائنٹ، بالکل لمبی بحث ہی نہیں کی اور اس بات کو ثابت کیا، جس کے بعد روایت کے مطابق امام نے بھی تعریف فرمائی، چھٹے امام نے، کہ تم نے چاروں طرف سے جکڑ لیا زید کو اور تم نے اس کے لیے کوئی راستہ نہیں چھوڑا کہ وہ تمہارے لیے استدلال کو پیش کر سکے. یہاں پر یہ بات سمجھ میں آ جائے آپ لوگوں کے، واضح ہو کہ ہم یہاں پر توہین نہیں کر رہے حضرت زید کی، ہم حضرت ابو الفضل عباس کی فضیلت کے اتنے زیادہ قائل کیوں ہیں، کیونکہ ان کو کہتے ہیں امام حسین کی مرضی. اسی طرح سے اصحاب میں، امت میں، یعنی ہم سلمان فارسی مقدار کی تعریف کیوں کرتے ہیں، کیونکہ مولا کائنات نے جو لکیر کھینچی اس سے نہ آگے جا رہے ہیں نہ پیچھے ہٹ رہے ہیں. صحیح. جناب فضا کا ایک خاص احترام ہے ہمارے یہاں، کیوں، کیونکہ بالکل ہم دیکھتے ہیں کہ وہ خدمت گزار، ایک مخلصانہ طریقے سے انہوں نے خدمت کی ہے اہل بیت کی، اور اہل بیت نے ان کے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں کری کہ جو اور دوسرے لوگوں کے بارے میں ملتی ہے. بلال حبشی، مقداد، سلمان، ابو ذر کے مرحلے پر نہیں ہیں، میں سمے تمار کے مرحلے پر نہیں ہیں، لیکن میں نے کافی پہلے دیکھا تھا 12 یا 11 جگہ پر بلال کا ذکر ہے. بحر الانوار میں 110 جلدیں بحر الانوار کی، ہر جلد تقریباً 600-700 صفحے کی ہے، 11 یا 12 جگہ ذکر بلال کا، تمام کی تمام 12 یا 11 جگہوں پر تعریف فرمائی ہے امام نے. تو کس وجہ سے، کہ وہی جو مودت اور محبت اور امام کے مطابق چلے. تو یہ بڑی ایک اہم بات تھی مومن طاق کی، کہ جو امام نے سکھائی اور مومن طاق نے اس کے ذریعے استدلال کیا. تو یہاں پر ہم کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ حضرت زید کا جو قیام تھا وہ امام جعفر صادق کی مرضی کے مطابق نہیں تھا، اگر نہیں تھا تو گناہ کیا. امام کبھی کبھی ثواب دید پر چھوڑ دیتے ہیں، لیکن بتا دیتے ہیں دیکھو یہ نقصان ہوگا تمہیں، یہ کام ہوگا. جیسے کہ جنگ جمل میں مولا کائنات نے کہا جا کر جمل والوں اس لشکر سامنے کھڑا ہے، کون جا کر انہیں یہ آیت پڑھ کے سنائے گا، حجت پوری ہو جائے. ایک جوان نے کہا کہ میں جاؤں گا، امام نے کہا مر جاؤ گے.
اچھا خود ہی بھیج رہے ہیں خود ہی, اس نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے جاؤ. وہ گیا, ابھی اس نے آیت پڑھنی شروع کی تھی حجت کے طور پر کہ تیر آئے اس کو لگے وہ شہید ہو گیا. تو یہ امام ایک دفعہ اجازت بھی دیتے ہیں, حکم بھی دے رہے ہیں اور بتا بھی رہے ہیں, ایک دفعہ امام خاموش ہیں لیکن بتانے یہ نقصان ہوگا. تو دونوں صورتوں میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا میں, اور نہ روایت یہ کہنا چاہ رہی کہ نعوذ باللہ حرام کام کیا جہنمی تھے, یہ ہمیں کہیں نہیں ملتا. بات زاویہ کچھ اور ہے اس کا, اس روایت کا زاویہ کیا ہے؟ زاویہ کیا حجت کے پیچھے چلیے, حجت کیا ہے؟ ٹھیک ہے, یہ بڑی ایک اہم چیز ہے, بہت بڑی. ایک سفید داڑھی والے ایک صاحب قم میں ملے آپ کو, نجف میں ملے, اور وہ آپ کو ایک مسئلہ بتا رہے ہیں, آپ کو یقین نہیں آ رہا, آپ کیسے, حجت کیا ہے آپ کی, آپ کون ہیں جو آپ یہ بتا رہے ہیں مجھے؟ بہت بزرگ لگ رہے ہیں شکل سے, لیکن حجت کو کبھی کبھی اچھا آدمی کو ظاہر حال دیکھ کر یقین آ جاتا ہے کہ یہ شخص سچ بول رہا ہے, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن یہ بہرحال دو تین باتیں تھیں جو میں کہنا چاہ رہا تھا. اس کے بعد یہاں پر طبقات انبیاء اور رسل, اس کے اوپر گفتگو ہوئی تھی کہ انبیاء کے طبقات کیا ہیں اور رسولوں کے طبقات کیا ہیں. اس میں ایک بات آئی تھی کہ جو بڑی اہم بات ہے کہ پروردگار عالم نے حضرت ابراہیم کو کیا کہا آخر میں, جو سب سے اہم آیت ہے حضرت ابراہیم کی, اس میں انی جاعلک للناس اماما, کہ میں نے تمہیں ابراہیم امام بنایا. اور امامت کے بارے میں اگر مجھ سے آپ سے کسی سے پوچھیں امام کیا ہے, امام وہ ہوتا ہے جس کے ہر فعل کے پیچھے چلنا چاہیے, امام وہ ہوتا ہے جو قابل اعتماد ہوتا ہے. امام کی خوبیاں بتاتے رہیے آپ, ٹھیک ہے, کہ امامت کی تعریف, کوئی آپ سے پوچھے, گھر میں بچہ پوچھے, آپ امامت کی تعریف بتاتے رہیے کہ مختلف لوگوں نے بتائیے کہ امام کے پیچھے چلا جاتا ہے, وہ اسوہ کاملہ ہوتا ہے, اسوہ حسنہ ہوتا ہے, سنت رسول کا کو بیان کرنے والا ہوتا ہے. تو علماء نے یہاں پر اس سلسلے میں یہ لکھا کہ اگر امام کی یہ تعریف کرو, یہ سب امام کی خصوصیات ہیں, لیکن جب ابراہیم خلیل بن گئے تھے, جب عبد مطلق بن گئے تھے, یعنی آپٹیمم لیول بندگی کا, بندگی کا آخری درجہ, تو اس وقت بھی تو ابراہیم خدا کے حکم کے مطابق چل رہے تھے. جب ابراہیم علیہ السلام خدا کے حکم کے مطابق چل رہے ہیں تو ہم اور آپ ابراہیم کو دیکھ کر جو کام کر رہے ہیں وہ خدا کے حکم کے مطابق کر رہے ہیں. تو اس کے باوجود بھی پانچ درجوں کے بعد امامت ملی. لہٰذا امامت کے بارے میں یہ کہنا کہ جو کام امام کر رہا ہے وہ امام کے پیچھے آپ کو کرنا ہے, امامت کی تعریف, یہ غلط تعریف ہے. یہ امام کی ایک خصوصیتوں میں سے ایک خصوصیت ہے, ٹھیک ہے, خوب توجہ فرمائیے گا. یعنی اب میں روایت کو پڑھتا ہوں پھر اگلی روایت پہ چلتے ہیں. امام فرمانے کہ پروردگار عالم نے اتخذ ابراہیم عبدا قبل ان یتخذہ نبیا, پروردگار نے ابراہیم کو پہلے عبد کے عنوان سے چنا, نبوت سے پہلے. اور پھر جب پروردگار مولا فرما رہے ہیں کہ وَإِنَّ اللَّهَ اتَّخَذَهُ نَبِيًّا قَبْلَ أَن يَتَّخِذَهُ رَسُولًا, اور پھر عبودیت کے بعد نبوت ملی, نبوت کے بعد رسالت ملی, رسالت کے بعد خلت ملی, خلت کے بعد امامت ملی. اور روایت کے الفاظ بڑے عجیب ہیں, اگلی روایت میں آئے گا کہ امام نے فرمایا اور راوی کہہ رہا ہے وَقَبَضَ يَدَهُ, امام نے اپنے ہاتھوں کو مٹھی بند کی, کہا یہ جب پانچ چیزیں جمع ہو گئی ہیں تب جا کر ابراہیم کو امامت ملی. یعنی پہلا امتحان دیا ابراہیم نے عبودیت کا, پھر دوسرا نبوت کا, تیسرا رسالت کا, چوتھا خلت کا, جب خلیل بنے تب اس کے بعد امامت ملی ہے. عبد تھے ابراہیم یا نہیں تھے؟ عبد کا مطلب خدا کہہ رہا ہے عبد ہے, ہم اور آپ بھی اپنے خدا کے, لیکن ابراہیم کے بارے میں جو علیہ السلام کے بارے میں کہہ رہا ہے خدا کہ یہ میرا عبد بندہ ہے, کیا مطلب ہے یعنی میرا بندہ ہے, جو کام بھی کر رہا ہے میرے اذن اور حکم کے مطابق کر رہا ہے. جب ابراہیم ارکام خدا کے حکم کے مطابق کر رہے ہیں تو آپ ان کے پیچھے چل سکتے ہیں, ختم ہو گئی بات. لہٰذا وہ تعریف کہ جو یہ کہہ رہی ہے امام رول ماڈل ہوتا ہے, غلط تعریف ہے, ناقص تعریف ہے. یہ تو ابراہیم کا پہلا مرحلہ ہے, عبد محض ہے. آپ پہلے مرحلے کی تعریف, اچھا نہیں, وہ اصل میں امام وہ ہوتا ہے جو خدا سے پیغام لے, نبوت کے مرحلے پر مل گیا, وہ ہوتا ہے جو جس کے پاس رسول ہو, یعنی آپ کو دین پھیلائے لی. تو یہ ایک خصوصیت ہے کہ رسول دین کو پھیلائے اور پروردگار سے وحی لے کر آپ کو بتائے, رسول اور نبی کا فرق جو گزرا. لیکن یہ مکمل تعریف نہیں ہے. خلت یعنی خلیل بن گئے ابراہیم. خلیل کا مطلب کیا ہے؟ اب علماء نے بحث کی, خلیل کے لفظی معنوں کو نکالا ہے. خلیل جو خلال, دانتوں میں خلال کرتے ہیں, کیا مطلب؟ یعنی آپ کے دانت کے گوشے میں غذا پھنس جاتی ہے. داڑھی کے بارے میں کہتے ہیں بڑی داڑھی تو خلال کرنا چاہیے, یعنی پورے رگ اس کے داڑھی کے تمام گوشوں میں پانی پہنچے. یعنی حضرت ابراہیم کی روح اور ذات کی حقیقت میں خدا ہر لحاظ سے داخل ہو چکا تھا. داخل ہو چکا تھا کا مطلب یہ نہیں خدا جسم تھا. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پروردگار عالم کی ذات میں حضرت ابراہیم مکمل طور سے فانی ہو چکے تھے. یعنی کوئی بھی کام حضرت ابراہیم کی روح کے گہرائی میں پروردگار عالم وجود سے نہیں ہٹا ہوا تھا.
یہ تو عبد کا معنی بھی ہم یہی کرتے ہیں. تو پانچویں مرحلے پر جو پروردگار عالم خلیلیت عطا کر رہا ہے اس کا پہلے مرحلے سے فرق کیا ہوا؟ فرق یہ ہوا کہ عبد کا معنی ہم اور آپ بھی کرتے ہیں, غلام. بیٹھ جاؤ, کھڑے ہو جاؤ, لیٹ جاؤ, سو جاؤ, پانی لاؤ, کھانا لاؤ, اس کو مار دو, یہ بازار سے یہ چیز لاؤ. تو جب پروردگار عالم کی ذات میں مکمل طریقے سے ابراہیم فنا ہو جائیں گے تب بھی یہ کام کریں گے. اب یہ وہ مرحلہ ہے جو ہماری سوچ سے بالا تر ہے کہ ہم خلت کو اور عبودیت کو کیسے ڈفرینشیٹ کریں. نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے. اب یہاں ان چیز روایت کو دیکھ کر وہ چیز سمجھ میں آتی ہے ہمارے زیارت جامعہ کبیرہ کہ آتاکم اللہ عالم یہ اتر احدم من العالمی, کوئی چیز جو آپ کو دیے وہ کسی کو نہیں ملی کائنات میں. آپ کائنات میں کون ہیں؟ جبرائیل ہے. جبرائیل کو کیا چیز ملی ہے؟ سوچتے رہیے. نہیں ہے جبرائیل کے پاس وہ جو معصومین کے پاس ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم خلیلیت کو جا کر اگر بہت زور لگائیں تو عبودیت کا معنی کریں گے. تو اگر خلیلیت وہی عبودیت ہے تو وہ تو پہلے مرحلے پر مل چکی ہے. اس کا مطلب ہے کہ اب یہ وہ مرحلہ ہے جو آٹھویں امام نے, چھٹے امام نے اپنی حدیث میں بتایا ہے کہ امامت ایک ایسا عہدہ ہے کہ جو انسان کے شعور میں نہیں سما سکتا, اور یہ پروردگار کے اسرار کا امین ہے, رازوں کا امین ہے. اس کے بعد مولا فرمانے جب خلیلیت مل گئی, خلت مل گئی, خلیل ہو گئے, تب پروردگار نے کہا کہ انی جاہلوں کا للناس امامہ, یعنی امام کے سامنے عبودیت ایک گوشے میں ہے, اس کے امام کے سامنے رسالت ایک گوشے میں ہے, ولایت. اچھا, یہاں سے پھر وہ مسئلہ آتا ہے کہ امام افضل ہے یا نبی. امامت, جب بھی امامت کہا جائے گا قرآنی لحاظ سے, نبی اس سے نیچلے درجے پر ہے, امامت افضل ہے. آپ کہیں گے رسول خدا, رسول خدا کے پاس امامت تھی اور اس کے ساتھ ساتھ رسالت بھی تھی. یعنی رسول خدا کہ جس پہلو کو, رسول خدا کے جو پہلو ہے ہمارے سامنے رسالت کا, وہ ڈومینیٹڈ تھی, مسلط تھی اس کے اوپر امامت. اور یہی امامت منتقل ہوئی ہے وراثت کے ذریعے, تبھی آپ کہتے ہیں امام حسن علیہ السلام تمام انبیاء سے افضل ہیں. اور یہی ولایت امامت منتقل ہوئی, آپ کہتے ہیں امام سجاد علیہ السلام انبیاء سے افضل ہیں, کیونکہ وراثت کے ساتھ ایک چیز منتقل ہو رہی ہے. میرے پاس ایک چیز تھی, کیا تھی؟ میڈیکل سائنس کا علم, جس کی وجہ سے میں پورے شہر کے لوگوں سے افضل تھا. اب یہی اگر ہو بہو عیناً میں نے اپنی اولاد کو منتقل کر دیا تو اب اس میں بحث نہیں ہونی چاہیے کہ میری اولاد جو ہے, فرض کیجیے, وہ شہر کے لوگوں سے افضل ہے یا نہیں. جو میری افضلیت کی وجہ تھی وہ تھی ڈاکٹری, تو میری اولاد میں بھی وہ ڈاکٹر بن گئی ہے. وہ سوئی لگا رہا ہے, تھرمامیٹر لگا رہا ہے, بلڈ پریشر چیک کر رہا ہے. یہ ایک بہت سیدھی سادھی سی بات. تو یہ باتیں, اور پھر اس کے بعد حضرت ذریت کا جب دیکھا, اور امام نے فرمایا فمن اعظمہا, جب حضرت ابراہیم کو مقام امامت دکھایا گیا کہ یہ مقام امامت یہ ہے, تو تب حضرت ابراہیم نے کہا من ذریتی, تو پروردگار نے کہا لا ینال عهد الظالمین, میرا عہدہ اور میرا پیمان اور میرا معاہدہ ظالمین تک نہیں پہنچے گا. اب اس کے بعد یہاں پر فرق ہے رسول, نبی اور محدث میں. تو چھٹے امام سے پوچھا, زرارہ کہتے ہیں میں نے امام محمد باقر علیہ السلام سے پوچھا کہ رسول, نبی اور محدث میں کیا فرق ہے. تو امام نے بتایا النبی الذی یرا فی منامہ ویسمع الصوت ولا یعین الملک, فرشتوں کو نبی نہیں دیکھتا اس کی حقیقی صورت میں, بلکہ آواز کو سنتا ہے اور اس سے پیغامات کو لیتا ہے. رسول جو ہے وہ آواز کو بھی سنتا ہے اور ملک کو, فرشتے کو دیکھتا بھی ہے. محدث وہ ہے, دیکھیں ہمارے یہاں بچیوں کا نام رکھا جاتا ہے محدثہ, بعض لوگ کہتے ہیں محدثہ. محدثہ کا معنی ہے حدیث بیان کرنے والی. محدثہ جناب سیدہ کا لقب ہے. محدثہ مطلب جس کو بلوایا جائے. محدثہ کا مطلب ہے کہ جو بول رہی ہے یا جو کوئی بات نقل کر رہی ہے خاتون, محدثہ. محدثہ کا مطلب یہ ہے کہ جس کو بلوایا جائے. اس روایت کی روشنی میں, اور یہ پورا چیپٹر ہے کہ آئمہ محدث ہیں. کیا مطلب محدث ہیں؟ یعنی آئمہ کو عالم غیب سے ایک پیغام آتا ہے جو بلواتا ہے آئمہ کو, آئمہ خود نہیں بولتے. یعنی کہ اگر آپ مجھ سے کوئی سوال پوچھیں, ایک تو یہ کہ میرے پاس علم ہے, میرے پاس اپنا. اب یہ امامت کے بارے میں تھوڑی سی یہ ٹپیکل اور غلط مثال ہو جائے گی, لیکن مثال کو سمجھ لیجیے. میرے کان میں ایک ایئر فون لگا ہوا ہے جو مسلسل رابطے میں, جو سوال آپ مجھ سے پوچھیں یہ سوال وہاں جاتا ہے, وہاں سے میرے پاس ایئر فون میں جواب آ جاتا ہے. تو یہ میرے وجود کو دیکھیں آپ, اگر ایک عام آدمی کو دیکھیں, عام آدمی یہ کام نہیں کر سکتا. اس کا مطلب ہے کہ یہ ہستی جو محدث ہے, یعنی جس کو بلوایا جا رہا ہے, یہ کیا ہے؟ یہ کسی اور عالم سے متصل ہے جس کو بلوایا جا رہا ہے. یہ اس کے اپنے الفاظ نہیں ہیں. یعنی اگر عام انسانی سطح پر دیکھیں آپ,
یعنی یہ دلیل امامت کی بن رہی ہے ایک لحاظ سے. یہ مت کہیے کہ آپ امام کو نعوذ باللہ نیچے لا رہے ہیں، بلکہ امامت کی خصوصیات بتائی جا رہی ہے کہ امام کیسے، کس طرح سے، امام سے جو بھی سوال کریں آپ، کوئی بھی بات کریں، امام کے پاس جواب حاضر ہوتا ہے. اور جب وہ کہتا ہے کہ ابن رسول اللہ قرآن میں کہا ہے، تو وہ امام آیت پڑھتے ہیں، پھر وہ کہتا ہے اس کے خلاف تو یہ آیت جاری ہے، امام اسی آیت کو دوسری آیت کے ذریعے ڈیفائن کرتے ہیں. تو اور کئی مناظرے ایسے ہیں چھٹے امام کے کہ جس میں امام نے آیت کے ذریعے اپنے مخالفین کو سمجھایا، اور اس شخص نے کہا کہ لگتا ہے کہ آج پہلی دفعہ میں یہ آیت دیکھ رہا ہوں، اس سے پہلے میرے ذہن میں یہ آیت کا یہ ڈائمینشن آیا ہی نہیں تھا. تو یہ محدث، یعنی اس کو بلوایا جاتا ہے، فرشتوں کو دیکھتا ہے. تو یہ فرق محدث کا رسول کا اور نبی کا. اب اس میں تمام کی تمام یہی علامتیں کہ محدث، نبی اور رسول کا فرق کیا ہے، اس لیے چار پانچ روایتیں اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اگلے چیپٹر کی طرف چلتے ہیں. اب جو اگلا چیپٹر ہے وہ ہے ان الحجت لا تقوم للہ علی خلق الا بامام، کہ حجت، ہم کہہ رہے ہیں کہ صاحب حجت قائم ہو گئی، سید الشہداء نے حجت کو قائم کر دیا، اتمام حجت کر دیا، مولا کائنات نے صفین میں گئے اتمام حجت کیا. یہ اتمام حجت کیا مطلب، اتمام حجت، دوبارہ سے پھر وہ بات آ رہی ہے کیونکہ چیپٹر ہے. تو مزید میرے سامنے ایک اور چیز آئی ہے، تو اس کو میں مزید واضح کر دوں. مطلب یہ کربلا میں کوئی آدمی آیا، خدا قبر میں جا کر اس کو فرشتوں کو بھیجے، اس کو ذرا سا لے کے جاؤ، مطلب ذرا سا تو نہیں، لے کے جاؤ اس کو عذاب کی طرف. وہ کہ پروردگار مجھے نہیں پتا تھا حسین ابن علی کی یہ منزلت ہے. تو حسین ابن علی اس منزل کو دیکھ کر قبر کی اتنے خطبے دے رہے ہیں کہ جس کے دل میں ذرا سی بھی پاکیزگی ہے، جس کے دل میں ذرا سی بھی کرامت انسانی ہے، اور جو رسول خدا کا کلمہ پڑھتا ہے شعور کے ساتھ، اس کو بتایا کہ رسول خدا کا احترام کیا ہے، اکرام کیا ہے، وہ جان لے کے کون ہوں میں. اور وہی دعا ندبہ کا خود جملہ کہ حجت خدا کے ہاتھ میں آ جائے، حجت بندوں کے پاس نہ رہے، یعنی کہ بندے احتجاج نہ کر سکیں. ہمیں کیا پتا، حسین ابن علی آئے، حملہ ہوا، ختم، حسین نے کچھ بتایا ہی نہیں. تو مولا حسین کیا کرتے رہے، مسلسل خطبے دیتے رہے. اور میں نے آپ کے سامنے پہلے بھی بات کی، 32 آدمی کربلا میں یزید کے لشکر کو چھوڑ کر آئے ہیں، حضرت حر کے ساتھ جو 5 یا 4 آدمی آئے تھے ان کو ہٹا کر. تو یہ 32 لوگ کون ہیں، یہ 32 لوگ ہیں جن کو حسین ابن علی نے، سید الشہداء نے نکالا. اب باقی جو مر رہے ہیں سید الشہداء کی تلوار میں، کہ عزت میں آ کر، حضرت عباس کی تلوار کی عزت میں آ کر، یہ وہ لوگ نہیں ہیں بےچارے جو مشکوک تھا، شک کی حالت میں تھے. یعنی ان کے لیے واضح ہو چکی ہے بات کہ یہ کون ہے، صحیح. تو یہ حجت جو پروردگار عالم ہلاک کرتا ہے کسی کو، ہلاک کرنے کا مطلب کیا، جہنم میں لے کے جائے گا، یہ کس کے ذریعے جہنم میں لے کے جائے گا، یہ ایک چیپٹر ہے. جہنم میں لے کے جانے کا لفظ یہاں نہیں ہے، یہ میں کہہ رہا ہوں کہ پروردگار کہتے تمہارے لیے بات واضح ہو چکی تھی، اب اس میں کوئی جگہ نہیں بچی ہے، حجت کیا ہو جائے، پوری ہو جائے. ایک جملہ ہے دعائے کمیل کا، اقت او بال یقین، پروردگار مجھے یقین ہے قط کے ساتھ، قاف تو عین قط. اختا کا مطلب کیا ہوتا ہے، کاٹ رہا ہوں میں، اختا او کاٹ رہا ہوں. مولا کہہ رہے ہیں کہ میں کاٹ رہا ہوں یقین کے ساتھ. کیا چیز کاٹ رہے ہیں یقین کے ساتھ؟ یقین کی ایک دوسری نام کیا ہے عربی میں، قط ہے، ہم بھی کہتے ہیں قط، ان یہ بات ایسی ہے. تو قط کا مطلب کیا، کاٹ دینا. تو یہ ہم یقین کے بارے میں کیوں استعمال کرتے ہیں، کیونکہ جب قط، قاف تو عین، جب قط آ جاتا ہے اس کے بعد وہ کس کو کاٹ دیتا ہے، شک کی ڈوری کو، گئی اب شک، آپ پتی کٹی ہوئی پتنگ کی طرح گیا. تو یہ قط آتا ہے کس کو کاٹتا ہے، اگر شک کو، یعنی قط کا مطلب ہوا یقین، ٹھیک ہے. تو حجت قاطعہ کس کو کہتے ہیں، ایسی دلیل جس نے آپ کے تمام شک و شبہات کو کاٹ دیا اور رسی سے کاٹ دیا، وہ گئی پتنگ کی طرح، جنہوں نے پتنگ اڑائی ان کی سمجھ میں آ رہا ہوگا کیا کہہ رہا ہوں. تو وہ اب وہ کہیں بھی جائے، گرے جا کر اس سے کوئی بات نہیں، تمہارے ہم نے کاٹ دیا، یقین آ گیا یہ. اچھا اب اس میں کیا ہے، یہ چیپٹر کیا کہہ رہا ہے، ان الحجت لا تقوم للہ، ایک حجت ہے اللہ کے لیے، ایک حجت ہے ہمارے لیے. ہمارے لیے کیا حجت ہے، پروردگار کا یہ غلط نماز کیوں پڑھی تم نے، پروردگار مجھے کیا پتا، توزن مسائل میں ایسے لکھا تھا، غلط پرنٹ ہو گیا تھا، تو یہ حجت میرے پاس ہے، صحیح. اچھا میرے پاس جو حجت ہے وہ بھی خدا کی دی ہوئی ہے. کبھی دوسری مثال کیا، خدا کے پاس حجت ہے، یعنی کیا مطلب، تم نے حسین ابن علی کو کیوں شہید کیا، پروردگار ہمیں نہیں، مجھے نہیں پتا تھا، نہیں پتا تھا، 2 محرم سے لے کر 10 محرم تک تمہیں خطبے نہیں سن رہے تھے تم لوگ، یہ حجت خدا کے پاس ہے، ٹھیک ہے. تو یہ جو حجت قائم کرے گا خدا، کس کے ذریعے کرے گا، لا تقوم للہ علی خلق الا بامام،
پروردگار اپنی کی مخلوق پر جو حجت ہے وہ صرف اور صرف امام ہے، ٹھیک ہے، امام خدا کی حجت. اب آئیے اس کو ذرا پڑھتے ہیں. پہلی روایت انل عبد الصالح، عبد الصالح سے روایت ہے. عبد الصالح کون ہے؟ ائمہ ہمارے سارے عبد الصالح ہیں، حضرت خضر عبد الصالح، سلمان فارسی عبد الصالح، حضرت مفید شیخ مفید عبد الصالح. عبد الصالح امام موسیٰ کاظم سے مراد ہے، کیونکہ خط اگر پکڑا جائے تو کس کو خط لکھا تھا تم نے؟ یہ عبد الصالح کو. عبد الصالح کون ہے؟ ہمارا ایک دوست بغداد میں رہتا ہے، اس کے پاس جا رہا تھا. تو آپ کے پاس کیا ہو؟ نکلنے کی ایک جگہ ہو. عبد الصالح، عبد الصالح سے مراد امام موسیٰ کاظم ہے. اور یہ ایک بڑی عجیب بات ہے کہ کتنا سخت تھا دباؤ اور پریشر کتنا سخت تھا امام پر، ساتویں امام پر، کہ جو ہمیں، میں نے ایک بات آپ کے سامنے کہی تھی اور ایک عرض کی تھی بات، کہ ہمیں ان روایتوں کو پڑھ کے یہ سمجھ میں آئے گا، کچھ کچھ تاریخی چیزیں بھی ہماری سمجھ میں آئیں گی. یہ عبد الصالح روایت ہے، حدیث ہے، اس کا تاریخ سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن سوال آتا ہے عبد الصالح یہ راوی کو کیا ہو گیا؟ وہاں اگر ابا جعفر، ابا عبداللہ، ابو الحسن الثالث، ابو الحسن الثامن، امام محمد تقی الہادی، یہ علی ابن ابی طالب، یہ سب یہ ایک دم سے کیا ہو گیا؟ عبد الصالح کون ہے یہ؟ تو عبد الصالح یہ ایک دباؤ کو دیکھیے آپ. اچھا، امام سے وہ صرف پوچھ رہے شرعی مسائل اپنے، اور وہ پکڑا جا رہا ہے خط کو، اور وہ سب کو پتا تھا کہ کیا ہوگا. تو میں کہتا ہے میں نے ساتویں امام سے پوچھا، ان الحجت لا تقوم، حجت کے بارے میں پوچھا، تو امام نے جواب دیا کہ حجت قائم نہیں ہوتی ہے مخلوق خدا پر الا بے امام، مگر یہ کہ ایک امام ہو، حتی یعرف، یہاں تک کہ خلق خدا اس کو پہچان جائے. اس بات کو آپ نوٹ کر لیں کہیں، یہ بات انشاءاللہ خدا نے زندگی دی اگر، کیونکہ آپ کی دعاؤں سے اور مولا کی عنایت سے، اذن سے، تو اس کو انشاءاللہ کتاب الحجت کو پورا کریں ہم، خدا توفیق دے. اور یقین کریں کہ آپ لوگ اس کو اگر سنتے رہیں، دیکھتے رہیں، تو میں کوئی اتنا، جیسے قوم یا نجف میں درس ہوتے ہیں اصول کافی کا، اس سطح کا درس نہیں ہو رہا، یہ ایک آشنائی ہو رہی ہے، ایک چیز کانوں تک ہمارے ٹکرا رہی ہے. لیکن اگر آپ سنتے رہیں تو آپ کو لگے گا کہ آپ کے اندر، آپ کی روح میں وزن بڑھ رہا ہے. یہ میرا کمال نہیں ہے، حدیث کا کمال ہے، میں صرف ترجمہ کر رہا ہوں، تھوڑا دائیں بائیں جا کر کتابوں سے دیکھ کر آپ کو بتا دیا. اسی طرح سے اگر آپ مفاتح الجنان کا مطالعہ کریں روزانہ آدھا گھنٹے، کیسے مطالعہ کریں؟ پہلی دعا نکالیں، اس کو پڑھیں، ترجمہ پڑھیں، جیسے کوئی ہسٹری کی کتاب پڑھیں. آپ جب مفاتح الجنان ختم کریں گے، آپ کو لگے گا کہ آپ کے اندر ایک ویٹ آ گیا ہے، اور آپ مختلف حالات میں جو آپ کا ریئیکشن تھا وہ بدل گیا ہے. صحیفہ سجادیہ کی دعاؤں کا ترجمہ اگر آپ پڑھیں، البتہ ترجمہ میں اس لیے کروں کہ آدمی سمجھے اس کو، ورنہ ثواب وہی عربی پڑھنے کا ہے، کیونکہ امام کے الفاظ وہ ہیں جو امام نے عربی میں ادا کیے ہیں. کل کوئی چینی آ جائے گا، کل کوئی سندھی میں، کل کوئی پنجابی میں، کل کوئی اردو میں، کل کوئی پشتو میں، تو وہ صحیفہ سجادیہ نہیں رہے گی پھر. تو بہرحال اس کو اگر آپ کو درک کرنا ہے کہ امام کی شخصیت میں کتنا وزن ہے، تو امام کے جو بے جان الفاظ ہیں ان کو مسلسل پڑھتے رہیے روزانہ، ایک گھنٹہ، آدھا گھنٹہ، کہیں سے بھی اٹھا کر. آج مولا کہنا کا خطبہ پڑھا ہے، کل صحیفہ سجادیہ پڑھ لی، پرسوں ایک دعا پڑھ لی، ترسوں ایک زیارت کا ترجمہ پڑھ لیا، روزانہ، لیکن ایک خاص وقت پہ آپ پڑھیں اس کو، دیکھیں، تو آپ کو لگے گا کہ آپ تھوڑا سا، بہت ساری خصوصیات آپ کو احساس ہوں گی جو آپ درک کریں گے. تو یہ اس بات کو آپ یاد رکھیے گا کہ حجت امام کے ذریعے ہوتی ہے، حتی یورپ، یہاں تک کہ امام کو پہچان دیا جائے. جب تک امام کو پہچانا نہیں جائے گا، خدا کی حجت قائم نہیں ہوئی ہے. یعنی ہلاک جو کرے گا پروردگار عالم، وہ کس کے ذریعے کرے گا؟ امام کے ذریعے. نجات جو دے گا وہ امام کے ذریعے. یہ ایک بڑا کلیدی اور ایک بڑا، ایک اہم ٹرننگ پوائنٹ ہے ہمارے اعتقادات میں، کہ بعض لوگ کہتے ہیں جو بس یہاں نہیں بیٹھتا فرش ہے وہ سب کافر، یہ جہنمی، یہ سب، ایسی کوئی بات نہیں ہے. امام نے کہا یہاں تک کہ پہچان لے. یہ ہمیں کتاب الایمان والکفر کے اندر ملے گی یہ روایت، بڑی تفصیل کے ساتھ، کہ جب امام کے تین یا چار شاگرد آئے، اور روایت کے الفاظ ہیں کہ ہماری آوازیں اتنی بلند ہو گئی تھیں امام سے بحث کرتے ہوئے کہ کمرے کے باہر تک جا رہی تھی. تو یہ بھی ایک عجیب بات، امام نے اتنی مجال دی ہوئی تھی، البتہ آزادی دی ہوئی تھی، اور اس میں سے ایک راوی جو تھا وہ بڑا ٹیڑھا راوی تھا، وہ واقعہ آئے گا. تو اس میں یہی جملہ، دو تین جملے نا، حتی یورف، حجت قائم نہیں ہوتی خدا کی، مگر یہ کہ امام کے ذریعے، جب تک امام کو نہ پہچان لے. یہ بہت تفصیل کے ساتھ واقعہ ہے، اور اتنی لمبی گفتگو، امام نے کہا ابھی جواب نہیں دوں گا، جو تینوں میں جو بحث ہوئی، تینوں آنا میرے پاس. تو امام جمرہ وسطی کے پاس تھے، درمیانے شیطان کے پاس. تو
وہاں پر امام نے کہا خیمہ لگا ہوا ہے میرا، وہاں پر آنا، ٹھیک ہے؟ تو وہاں پر یہ لوگ گئے، اور پھر امام نے کہا اچھا اب تم بتاؤ کیا کہہ رہے ہو، تم بتاؤ کیا کہہ رہے ہو، تم سب سے سن لیا۔ پھر امام نے بہت ہی مشفقانہ انداز میں، جیسے ہم بچوں سے بات کرتے ہیں نا چوتھی پانچویں کے، ویسے بات کی ہے، اور بڑی عجیب روایت ہے وہ۔ اور مجھے اتنی حیرت ہے کہ امام نے اتنی مشکل بات کی ہے اور اتنے آسان انداز میں کہ جو بچے بیٹھے ہوئے ہیں اگر ہماری مجلس میں تو ان کی بھی سمجھ میں آئے گی۔ یہ واقعی میں دیکھ کے دنگ رہ گیا کہ اتنا بڑا مسئلہ امام اس کو فرما رہے ہیں اور کیسے حل کر رہے ہیں۔ یقین کیجیے وہ آئے گی تو آپ اپنے بچوں سے بھی کہیں جا کے پانچ چھ سات سال کے، تو ان کی سمجھ میں آ جائے گی بات۔ تو یہ کہ دین اتنا مشکل ہے، کون سی روایتیں کیا ہیں، یہ بہرحال حوضہ علمیہ کا بڑا احسان ہے ہم پر، شیخ مفید شیخ طوسی کا احسان ہے کہ اگر آپ کے ہاتھ میں کافی دے دی جائے، اصول کافی بہار الانوار پڑھیے، آپ کو ممبر برا لگے، آپ کو نہیں مطلب جو ہمارے یہاں کہا جاتا ہے یو پی میں خاص طور پہ، آپ کو سے مطلب کسی اور کو، تو آپ کو یہ برا لگتا ہے اگر تو آپ جا کے خود پڑھ لیجئے، چھان پھٹک کر کے روایتیں نکال کے آپ کے کام کی بتانا۔ یہ تمام کام حوضے نے کیا ہے واقعی، اور اس لحاظ سے حوضے کا، نجف کا، قم کا ایک حق حیات ہے۔ اچھا حوضہ نجف اور قم کہتے ہیں تو یہ غلط ہے، حلے کا حوضہ تھا ہمارے یہاں، بغداد کا حوضہ تھا، اسی طرح لکھنؤ کا حوضہ تھا، اور اس کے باوجود آپ اگر سجدے میں گر جائیں اور مسلسل دعا کرتے رہیں اور شکریہ ادا کرتے رہیں خدا کا تو کم ہے۔ یعنی ابھی صدام کے زمانے میں جو حملہ ہوا تھا نجف میں، اس میں صرف 5000 کے قریب خطی نسخے جلے ہیں ہمارے، ابھی کی بات ہے۔ ہندوستان لکھنؤ میں کتاب خانے جلے ہیں، شیخ طوسی کا کتاب خانہ، شیخ مفید کا، کتنے کتاب خانے ضائع ہوئے، کتنی کتابیں ضائع ہوئی ہیں ہمارے، اس کے باوجود آپ کو کوئی شک نہیں ہے، پہلا امام آج تک ماں پڑھا دی، پہلے امام علی علیہ السلام، آخری امام اللہ کے نور سے پیدا ہوئے پانچوں تن، 12, 5, 14، ایک ایک چیز آپ کے سامنے کلیئر ہے۔ یہ معجزہ نہیں ہے امام کا اور کیا ہے، مسلسل آپ کتابیں جلائے جا رہے ہیں اس کی، اور 4-5 بڑی ہمارے یہاں جلائی گئی ہیں کتابیں، تو یہ ایک بڑی عجیب بات ہے۔ اس کے باوجود آپ کے پاس یہ چیزیں موجود ہیں، اور ایک ہینڈ فل اماؤنٹ آپ کے پاس موجود ہے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اب سب تو صحیح، لیکن امام زمانہ کے بارے میں شک ہے تھوڑا سا، کہہ ہی نہیں سکتے آپ، کہہ ہی نہیں سکتے، اتنی کتابیں، اتنی دلائل ہیں، اتنی احادیث۔ خیر چلیے اس بات کو ختم کرتے ہیں۔ اب اگلی روایت بھی یہی ہے جو پہلی روایت پڑھی، اس لیے دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تیسری روایت امام رضا علیہ السلام سے، دوسری روایت امام جعفر صادق علیہ السلام سے، پہلی روایت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے۔ یعنی خوبصورتی کا 6ویں، 7ویں، 8ویں امام کی تینوں روایتیں ایک ہی الفاظ کے ساتھ ہیں، لفظ کے ساتھ ہیں، اور تینوں ہمارے آقا اور مولا یہی فرما رہے ہیں جو کہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی روایت میں نے نقل کی۔ اب جو روایت آ رہی ہے وہ روایت مختلف ہے کہ قال ابو عبداللہ، 6ویں امام سے روایت ہے، الحجت قبل الخلق ومع الخلق وبعد الخلق، حجت مخلوق الہی، آسان روایت ہے عربی آپ لوگوں نے سمجھ لی ہوگی، الحجت قبل الخلق مخلوق الہی سے پہلے ہے، مع الخلق ساتھ میں ہے، وبعد الخلق۔ اب یہ کیسے ہے، یہ کیسے ہے، یہ تو اللہ جانتا ہے یا وہ جانتے جو ہیں، ہم لوگ تو الفاظ پڑھ رہے ہیں جیسے بھی ہیں، اب آپ الفاظ کو سن لیجیے۔ اس کے بارے میں جو علماء نے لکھا ہے ایک بہت سیدھی سادھی بات کہ پروردگار نے سب سے پہلے اپنی حجت کو خلق کیا، حضرت آدم کو خلق کیا، اس کے بعد حضرت آدم کے ذریعے پیغام پہنچایا، اور حضرت آدم نے پیغام پہنچایا تاکہ لوگوں سے کہا جا سکے کہ دیکھو یہ آدم تھے، پیغمبر تھے، میرا پیغام تم تک آیا۔ ایسا نہیں کہ خدا نے انسانوں کو پیدا کر دیا ہو اور وہ کفر کی حالت میں مارے ہوں، کچھ شرک کی، کچھ نفاق کی، کچھ بت پرستی، کچھ سمجھ کے پھر آدم کو خدا نے کہا ارے یہ تو غلطی ہو گئی بڑی، نعوذ باللہ، آدم کو تو بھیجا نہیں میں نے، نہیں، سب سے پہلے آدم کو بھیجوں گا، یعنی حجت حضرت آدم ہے۔ اس کو ایک اور طرح سے لیا جائے کہ پروردگار نے ہر مخلوق کو خلق کرنے سے پہلے معصومین کو خلق کیا، رسول خدا کو خلق کیا، کہ جو حجت ہے۔ مع الخلق کا مطلب کیا ہے، یہ روایت الحجت قبل الخلق و مع الخلق، مع الخلق کا مطلب کیا ہے، یعنی پروردگار کی حجت لوگوں کے ساتھ رہتی ہے، درمیان رہتی ہے، کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ زمین حجت خدا سے خالی ہو جائے، مخلوق الہی کے ساتھ ساتھ ہے، کیونکہ یہ حجت کس کی ہے، کس پر ہے، خدا کی حجت ہے لوگوں پر۔ تو اگر کبھی بھی کوئی زمانہ ایسا آ جائے کہ حجت چلی جائے، مخلوق الہی رہے، تو یہ اس قانون کی خلاف ورزی ہے، اور قرآن کی آیات سے ثابت ہے یہ۔ بعد الخلق، علماء نے لکھا ہے کہ کیونکہ آئمہ علیہ السلام سب سے آخر میں ان کو موت آئے گی اور اس دنیا سے جائیں گے، اس لیے بعد الخلق۔ ایک بات یہ بھی کی جا سکتی ہے کہ بعد الخلق کا مطلب کیا ہے،
یعنی مخلوق الہی کے تمام اعمال کی گواہی آئمہ معصومین دیں گے. تو کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ جس شخص کا جو بھی عمل ہے وہ آخر میں کس کے پاس آئے گا؟ سب سے امام کے پاس آئے گا اور امام اس کی گواہی دیں گے. ایک توجیہ تشریح میں وضاحت میں ایکسپلینیشن میں یہ کہا گیا ہے کہ کیونکہ امام سب سے آخر میں دنیا سے جائیں گے اس لیے بعد الخلق ہے, ٹھیک ہے, لہٰذا محور جو ہے وہ حجت خدا ہے, امام معصوم ہے. اب جو اگلا چیپٹر ہے وہ یہ ہے ان الارض لا تخلو من حجت, خدا کی زمین حجت سے خالی نہیں رہتی, ٹھیک ہے. اب اس میں پہلی روایت ہے کہ راوی کہتا ہے کہ میں نے قلت لابی عبداللہ, میں نے چھٹے امام سے پوچھا کہ تکون الارض لیس فیہا امام, یہ ہو سکتا ہے کہ زمین ہو امام نہ ہو؟ امام نے کہا لا نہیں ہو سکتا. پھر میں نے پوچھا یکون امامان, اچھا ایک امام نہیں ہو سکتا. راوی بڑا عجیب ہے, عجیب سوال کیا, ایک امام کے بغیر دو امام ہو سکتے ہیں؟ امام نے کہا کہ لا یہ بھی نہیں ہو سکتا, الا واحدہما صامتن, اس کی مثال واحد کیا ہے ہمارے شریعت کے لحاظ سے؟ امام حسن, امام حسن علیہ السلام, ٹھیک ہے. یہ کیونکہ فرما گئے رسول خدا امامان, دونوں امام ہیں, سید شباب اہل جنہ, زندگی میں یہ لقب ان کو مل چکا ہے, دونوں امام ہیں. مگر کیا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کو حکم تھا کہ تم امام حسن علیہ السلام کی پیروی کرو گے. دوسرا کون ہے؟ حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون, کہ یہ دو اگر کہا جائے ان کو, اب اس وقت میرے ذہن میں روایت نہیں کہ کیا کہا جا سکتا ہے نہیں, لیکن یہ حجت خدا کی بحث ہو رہی ہے تو لہٰذا ہم حجت میں کہہ سکتے ہیں کہ یہ دونوں تھے. اب مجھے شک ہو رہا ہے کہ حضرت موسیٰ کا جو بار, اس کو اپنے ذہن سے نکال دیجیے آپ, ایک مشہور بات کی ہے میں نے, اس کا مطلب دو امام ہو سکتے ہیں, ایک خاموش رہے گا, اس کو حکم کیا ہوگا کہ تم جو ایک امام ہے اس کی پیروی کرو, امام وہ بھی ہے لیکن اس کو کہا جائے گا تم اس کی پیروی کرو. چھٹے امام سے روایت ہے اسحاق ابن عمار کہتے ہیں کہ میں نے سنا امام سے کہ ان الارض لا تخلو الا وفیہا امام, زمین خالی نہیں رہ سکتی مگر یہ کہ اس میں کوئی امام ہو. کئی ماں تاکہ ان زاد المؤمنون شیئن ردہم, اگر مومنین اپنی طرف سے کوئی چیز زیادہ کر لیں دین میں تو امام اس کو مسترد کر کے یہ غلط ہے کم کرو اس کو, وَإِن نَقَصُ شَيَّن أَتَمَّهُ لَهُمْ, اور اگر مومنین کچھ چیز کو کسی چیز کو دین سے کم کر دیں تو ان کے لیے مکمل کریں. اب دیکھیے آپ یہ سوال کریں گے کہ اس وقت تو پھر یہ نہیں ہو سکتا, امام ہمارے سامنے نہیں ہے, یہ ایک الگ بحث ہے. ابھی فرض کیجیے آپ زندگی کی بات ہو رہی ہے, زندگی اور غیبت میں جانے کا کیا ہوگا یہ ہماری ابھی گفتگو نہیں ہے. لہذا امام کی ذمہ داری کیا بتائی امام نے؟ کہ دین کی کمی کو جو دین میں واقع ہو رہی ہے اس کو پورا کرتا ہے, اور دین میں کوئی زیادتی کر دے تو امام اس کو بھی پورا کرتا ہے, یعنی کم کر دے گا, ہٹا دے گا, رد کر دے گا. اسی طرح سے امام نے کہا کہ ما زالت الارض الا وللہ فیہا الحجۃ, زمین اسی طرح سے ہے اور رہے گی کہ اس میں حجت خدا ہوگی جو حلال و حرام الہی کے بارے میں بتائے گا لوگوں کو, اور لوگوں کو سبیل خدا کی طرف بلائے گا, یعنی اللہ کے رستے کی طرف بلائے گا. اب اگلا سوال بڑا عجیب ہے, راوی کہتا ہے کہ میں نے چھٹے امام سے کہا تب کل ارض بغیر امام, اچھا امام آپ نے کہا کہ نہیں زمین میں ایک نہ ایک امام ہوگا, نہیں ہو سکتا ایسا نہیں ہو. اچھا فرض کیجئے, اب دیکھیں یہ امام نے کس طرح سے پڑھایا لکھایا تھا, اچھا فرض کیجئے امام نہیں ہے, زمین رہے گی یا نہیں رہے گی, زمین کا کیا ہوگا؟ آپ نے یہ کہا مولا, روایت کے الفاظ نہیں میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, آپ نے کیا فرمایا مولا کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا, زمین میں امام تو رہے گا, اچھا ہو گیا تو پھر کیا ہوگا؟ اس کی مثال کیا ہے؟ اس کی مثال یہ کہ نجس پانی سے وضو ہو ہی نہیں سکتا, سمجھنے کے لیے کہہ رہا ہوں. اچھا اب بتائیے کس نے کر لیا تو کیا کرے؟ یہ صحیح ہے نہیں ہو سکتا, زمین میں کوئی نہ کوئی امام ہے, نہیں رہ سکتی, یہ ہو نہیں سکتا کہ زمین پہ کوئی امام نہ ہو, حجت نہ ہو. اب حجت نہیں ہے تو زمین کا کیا بنے گا؟ امام نے یہ کیا کہہ رہا ہے, تب کل عرض بغیر امام, زمین باقی رہ سکتی ہے بغیر امام کے, کیونکہ آپ نے یہ فرمایا پچھلی روایت میں. اب راوی کو تو پچھلی روایت میں نہیں تھا, تو ہم پڑھ رہے ہیں یہاں پہ, پچھلی روایت میں کیا فرمایا مولا نے؟ ہو ہی نہیں سکتا, زمین امام سے خالی نہیں رہ سکتی, اگر خالی ہو جائے, امام نے فرمایا باقی نہیں رہی, خالی کا مطلب ہے فنا. اگلی روایت, ان اللہ لم یدع الارض بغیر عالم, خدا نے زمین کو بغیر ایک صاحب علم کے نہیں چھوڑا, ولولا ذلك لم يعرف الحق من الباطل, اگر ایسا نہ ہو تو حق کو باطل سے نہیں پہچانا جا سکتا. کون پہچان پائے گا حق اور باطل کو؟ جس کو علم ہوگا, اور علم کیسا ہو؟
ایسا نہیں ہو کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں یہ باطل ہے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں یہ باطل ہے، بلکہ وہ حقیقتاً جو لوح محفوظ کی بات ہے وہ آپ کو آ کر بتائے گا آ کر. اب یہاں تک کی بات آپ نے سمجھ لی. اب جو اگلی بات آ رہی ہے وہ بڑے عجیب زاویے سے ہے، میرے خیال اسی روایت کو پڑھ کے ختم کر دیتے ہیں کیونکہ ایک گھنٹہ مجھے لگتا ہے بہت زیادہ نہیں ہو جاتا آپ لوگوں کے لیے، مجھے صحیح. اب یہ جو روایت ہے یہ امام کو باقی رکھنے کے سلسلے میں، امام کو خدا نے باقی رکھا، بہت سیدھی سی بات ہے، خدا نے امام کو پیدا کیا، امام کو امامت دی، وہ کرامتیں دی، معجزات دیے، علم دیا، تقویٰ زور سب کچھ دیا، ٹھیک ہے. اب یہ جو روایت آ رہی ہے یہ خدا کی عظمت کی دلیل امام کا وجود بتا رہی ہے. یعنی ایسا نہیں خدا نے ایک ہستی کو پیدا کیا اور بھیج دیا دنیا میں، وہ تمہارے لیے تمام کام کر رہا ہے، ہدایت کا سامان فراہم کر رہا ہے، بلکہ وجود امام، امام کی بقا، امام کا رہنا، یہ کیا ہے؟ یہ عظمت کی علامت ہے خدا کی، یعنی توحید کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے. یا یہ کہیں سب سے بڑی علامت کیا ہے توحید کی اور خصوصیت کیا ہے خدا کی؟ وہ امام ہے. اچھا امام یہ کچھ اور ہو جاتا ہے، زمین سامنے آیت آ جاتی، سمندر سے ایک بورڈ نکلتا، بلیک بورڈ وائٹ بورڈ، اس پہ آیت لکھی ہوئی آ جاتی، کوئی اس طرح کی سلسلہ نہیں ہے. یہ علامت وحدانیت ہے، یعنی پروردگار کر سکتا تھا آسمان میں لکھی ہوئی آیت نظر آ جاتی، لیکن اس نے ایسی چیز بھیجی جو اس کی توحید کے ساتھ میل رکھتی ہو، تعلق رکھتی ہو، اس کو دیکھ کر آپ خدا کی وحدانیت کو سمجھیں. ایک اب یہ روایت کو دیکھیے، الفاظ کیا ہیں روایت کے، کہ اس میں مولا فرما رہے ہیں کہ ان اللہ اجل وعظم من یترک المن یترک الارض بغیر امام عادل، خداوند تبارک و تعالی اس سے کہیں زیادہ اعظم ہے، اس کا جلال، اس کی جلالت اس سے کہیں زیادہ ہے کہ وہ زمین کو بغیر امام عادل کے چھوڑ دے. یعنی کوئی نہ کوئی امام وہاں پر ہوتا ہے خدا کی یعنی عظمت کے خلاف ہے. اگر آپ کہیں گے نہیں اس وقت کچھ نہیں ہے، تو یہ اب یہ روایت کیسی ہے، یہ ایک بڑی عجیب روایت ہے کہ یہ خدا کی عظمت، یعنی پروردگار عالم کبھی بھی وہ کام نہیں کرے گا جو اس کے جلال کے خلاف ہو، ٹھیک ہے. یعنی پروردگار کبھی بھی، ہم کیا کہتے ہیں، کبھی پروردگار کبھی بھی یہ کام نہیں کرے گا کہ وہ بچہ جو ناگالینڈ کے پیچھے کہیں پہاڑیوں میں پیدا ہوا ہے یا ہمارے یہاں چولستان کے ڈیزرٹ میں پیدا ہوا ہے، اس کو اس بچے کے ساتھ اس کو رکھے گا جو مرجع تخلیق کے گھر میں پیدا ہوا، آج بالغ ہوا، کل مر گیا، دونوں بچے مر گئے، ان دونوں کا حساب کتاب ایک سو نہیں ہو سکتا. ہو سکتا ہے، اس میں کیا ہے، خدا ہے، خدا کی شان کے مطابق نہیں ہے یہ. یعنی پروردگار عالم کی ربوبیت اور توحید خطرے میں پڑ جائے گی، اس کا عدل، اس کا انصاف، اس کا لطف خطرے میں پڑ جائے گا، سب ملیامیٹ ہو جائے گا اگر اس نے ایسا کام کیا. اس طرح کی چیز اگر وہ امام کو بغیر امام کے زمین کو رکھے تو یہ اس کی عظمت اور اس کی جلالت کے خلاف ہے. یعنی عظمت اور جلال خدا الہی کی نشانی امام. اچھا اب اگلی روایت آتی ہے اس میں کہ امیر مومنین علیہ السلام نے فرمایا کہ پروردگار تو اپنی زمین کو خالی نہیں رکھتا اپنی ایسی حجت سے جو تیری حجت ہو تیرے مخلوق پر. یہ مولا کا ایک جملہ ہے، یہ وہی پورا پچھلی روایتیں اور اسی سے نکل کے بات آ رہی. اور پھر اس کے بعد اگلی روایت امام ابی جعفر، امام محمد باقر علیہ السلام کی، اور روایت یہ ذرا نام آپ کے کانوں میں ٹکرا جائے کہ حضرت ابو حمزہ صومالی کہ جن کو آپ جانتے ہیں اچھی طرح سے، ان کی روایت ہے کہ پروردگار عالم نے ما ترک اللہ عرضاً منقبض آدم یا قبض آدم الا وفیہ امام یہدی بہی الی اللہ، کہ جب سے حضرت آدم کو خدا نے موت دی، اپنی بارگاہ میں بلایا، اس وقت سے لے کر آج تک ابھی تک ایک نہ ایک امام رہتا ہے جس کے ذریعے خدا کی جانب ہدایت کی جاتی ہے، جس کے ذریعے خدا کی جانب ہدایت کی جاتی ہے، وہ خدا کی حجت ہے. اور زمین باقی نہیں رہ سکتی بغیر ایسے امام کے جو خدا کی حجت ہو بندوں پر. یعنی زمین کی بقا کا مطلب یہ کہ اس کا ایک تعلق ہے، حجت ہے. اب اس میں ایک لوگ سوال کرتے ہیں اور آپ یہ ممبر سے بھی سن چکے ہیں، ایک زمانہ فطرت ہے، فے تے رے اور وہ چھوٹی والی تائے تانیس. فطرت کیا ہے؟ کہ حضرت عیسیٰ کے بعد سے لے کر رسول خدا تک 500 سال کا عرصہ ہے، 571 میرے خیال سے ہے انگریزی تاریخ، 571. تو 571 سمجھ لیے 500 سال، 550 سال. اس میں کوئی پیغمبر نہیں تھا تو زمین کیسے قائم تھی، ٹھیک ہے. تو اس میں مختلف جوابات، اس میں یہی ہے کہ کچھ نہ کچھ ایسے لوگ تھے اور یہ لوگ یہی رسول خدا کے اجداد تھے کہ جن کے ذریعے مولا کائنات کا ایک، اگر آپ کو یاد ہو میں نے ایک مجلس میں پڑھا تھا یہاں پر کہ
وما براہ للہ حضرت اعلیٰ ہو، پروردگار کے لیے کبھی ایسا نہیں ہوا، اور اس کی نعمتیں بڑی عظیم ہیں اور عزیز ہیں کہ نہ جاؤں فکر ہی مکلم ہوں ذات عقود ہیں، کہ پروردگار کے ہمیشہ ایسے بندے تھے کہ پروردگار نے آ کر ان کی سوچ میں، ان کی فکر میں آ کر مناجات کی ہے، گفتگو کی ہے، مناجات کہتے ہیں سرگوشی کو، چپکے سے آ کر گفتگو، محفل میں آپ کے کان میں کوئی کہہ کر چلا ہے سب کو پتہ لگے گا؟ نہیں پتہ لگے گا۔ لہٰذا پروردگار عالم نے ایک سرگوشی کی ہے، بھائی حضرت ابو طالب آپ کو کیسے پتا یہ؟ مجھے سرگوشی کی ہے حضرت ابو طالب۔ حضرت عبد المطلب آپ کو کیسے پتا؟ سرگوشی کی ہے۔ ہمیں نہیں پتا، بھائی سرگوشی مجھ سے کی ہے۔ ناجا ہوں فی فکرہم، مناجات کا مطلب کیا ہے؟ سرگوشی کرنا، چپکے سے آ کر کان میں ایک بات کہہ دینا۔ یہ پیغامات مسلسل آ رہے ہیں۔ تو لہٰذا یہ ہستیاں، اگر اس کے اس مولا کے جملے کے تحت، جناب امیر علیہ السلام کے جملے کے تحت یہ کہا جا سکے کہ یہ وہ ہستیاں تھیں کہ جو خدا کی حجت تھی لوگوں پر، اگرچہ نہ پہچانے لوگ، اس وقت لوگ امام زمانہ کو نہیں پہچانتے، نہیں پہچانتے۔ ہو سکتا ہے کربلا میں آپ کے برابر میں ایک آدمی بیٹھا ہو، آپ نے، ہو سکتا ہے وہ امام، نہیں پہچانتا کوئی بھی ان کو۔ اور امام، چھٹے امام نے مثال بھی دی ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ لوگوں کے درمیان بھی ہے اور نہ پہچانے۔ تو چھٹے امام نے کہا حضرت یوسف لوگوں کے درمیان تھے یا نہیں تھے؟ بھائیوں نے پہچانا تھا۔ دیکھیں یہ وہی بات ہے جو بار بار کہتا ہوں، امام اتنی خوبصورت، بالکل سمپل بات، کوئی فلسفہ منتی کچھ گاڑی بات نہیں ہے، اور بڑی گاڑی بات ہے کہ یوسف کے بھائیوں نے کیوں نہیں پہچانا؟ اچھا تم یوسف ہو، جیسے کہا میں یوسف کا ہیں، تم یوسف ہو، انت یوسف، تم یوسف ہو، یہ کہا۔ تو یہ بات ہے۔ اب اس میں کیا ہے، یہ بات ختم ہو گئی، بات کو پھیلاؤں نہیں میں، اور وقت کو استفادہ کرتے ہوئے ان شاء اللہ اپنی بات پوری ہو جائے۔ اس میں کوئی سوال تو نہیں ہے، صرف یہاں تک تو کوئی سوال نہیں ہے۔ جی میں وہ نبی تھا، ہاں۔ اچھا یہ آپ نے اچھا سوال کیا، میں یہ نہیں کہہ رہا زمانے فطرت کے اندر یہ جو حضرت عبد مناف تھے، حضرت عدنان تھے، اور رسول خدا کے جو اجداد تھے نبی تھے، یہ ہمارے پاس دلیل نہیں ہے نبی تھے۔ ہم کیا کہہ رہے ہیں، حجت خدا، ناجاہم فی فکر ہم وکلم ہم فی ذات عقول ہم، ان کی عقلوں میں آ کر خدا نے ان سے گفتگو کی ہے، اور ان کے ساتھ سرگوشی کی ہے، کہاں پر آ کر؟ ان کی ذات میں، ان کی ارواح میں آ کر، ان کا ایک رابطہ تھا۔ اچھا یہ کیا بات ہوئی، آپ کے ذہن میں بھی خیال آ جائے، اور یہ خیال جڑ پکڑتا رہے آہستہ آہستہ۔ میں مثال آسانی دوں کہ کوئی کسی کو ایسی مثال بھی دینا غلط ہے جو بیچارہ ہو، پریشان ہو جائے کہ مطلب کیا مثال۔ مجھے جا کر اس وقت پانی خرید کے پینا چاہیے، میرے لیے بہت ضروری ہے، اور ایک وائٹل مسئلہ ہے، بڑا کروشل، یہ بڑا خطرناک گمبھیر مسئلہ ہے، مجھے پانی پینا چاہیے ورنہ کیا کیا ہو جائے گا۔ تو آپ کہیں مانا نا ایک عجیب سا خیال آ رہا تھا بچکانہ سا، آپ نے یہ کیوں کہا بچکانہ سا خیال؟ ہو سکتا ہے عالم غیب سے آ رہا ہو، اس کا مطلب خیالات بہت سارے آتے ہیں ہم کو، مجھے خیالات بہت سارے آتے ہیں، یہ کہیں سے اٹیسٹیشن ہونا چاہیے 17 گریڈ کے افسر سے، پتہ نہیں ہندوستان میں 17 گریڈ کا افسر ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے، ایک ہماری ہے گزٹڈ آفیسر کہتے ہیں، جب بھی فوٹو کاپی ہوتی ہے تو اس پہ اس کی مہر اور سائن ہونی چاہیے۔ تو آپ کے ابھی 17 گریڈ کا ہوتا ہے، گزٹڈ آفیسر ہمارے 17 گریڈ والے سے نیچے نہیں کر سکتا۔ تو آپ کی تھکاوٹ کو دور کرنے کے لیے بہت اچھے آفیسر ہوتے ہیں بعض، وہ اپنے پورے خاندان میں اپنی مہریں بانٹ دیتے ہیں کہ جب بھی کوئی فوٹو اسٹیٹ ہو اس کو کر لینا۔ تو یہ بھی ہمارے یہاں ہندوستان پاکستان میں بہت بھائی چارے کے ساتھ کام ہوتے ہیں سارے۔ تو اس طرح سے نہیں، پروردگار نے اپنی گزٹڈ آفیسر کو جو مہر دیے بانٹ دی ہے، حضرت ابو طالب کے پاس بھی، عبد المطلب جو بھی ہے، وہ مدینہ مکے میں رہنے والے ہر کافر نہیں۔ تو یہ کیا تھا، یہ لوگ، ان کے ذہن میں جو خیال آ رہا ہے، ان کو یہ پتا بھی ہے کہ یہ پروردگار کی جانب سے ہے، اگر خواب دکھ رہا ہے کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں 13 سال کے، جو 90 سال کی عمر میں مجھے اولاد عطا ہوئی ہے دعاؤں کے بعد، تو یہ غلط ہے، خدا تو یہ حکم نہیں دے سکتا۔ نہیں، استغفر اللہ ربی بات ہو گئے بیٹا، لا الہ، مجھے بڑا عجیب بےہودہ خیال، نہیں ہو سکتا یہ۔ دیکھیے خیال آپ کے ذہن میں، میرے ذہن میں دسیوں آتے ہیں، ہم نہیں کہتے کہ یہ خدا کی طرف سے، کس کی طرف سے، آپ کے پیچھے سے ایک سپورٹو ڈاکومنٹس آنا چاہیے، صحیح۔ ان نون نمبر سے آپ سے کہا جائے، جب کوئی کہتا ہے کہ بھائی آپ نے میرا نمبر کیوں، مطلب مجھے کیا پتا آپ کا نمبر ہے، تو اس طرح کی ایک چیز۔ لیکن اگر ہو جائے کہ جب بھی میری انگلی ٹچ ہو کی بورڈ سے یا کی پیڈ سے، تو میرا نام جائے آپ کے پاس، اس کا مطلب ہے کہ آپ کے لیے کوئی شک کی گنجائش ہی رہے گی۔ تو یہ ان نون نمبر سے فیلنگ نہیں ہوتی تھی ان اولیاء کو، کوئی خیال آ گیا دل میں، ایک ایک چیز باقاعدہ خدا کے حکم کے تحت ہو رہی ہے۔ اور یہ ایک بڑی لمبی چوڑی گفتگو ہے، حضرت آمنہ کی شادی ہوئی حضرت عبداللہ سے، ایک باقاعدہ ایک منصوبے کے تحت ہے، ایک حکم کے تحت ہے، حضرت ابو طالب کا جو نکاح ہوا ہے فاطمہ بنت اسد سے، ایک منصوبے کے تحت ہے، اور کافی ساری باتیں ہیں۔ لیکن بہرحال یہ ایک چیز ہے جو میں بتانا چاہ رہا تھا کہ ہم نبی نہیں کہتے ان کو،
نبی کریم کے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اجداد کو ہم نبی نہیں کہہ رہے، ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ لوگ ایسے تھے، وہی بات جو مولا کائنات نے کہی ہے ان کے بارے میں کہ ہمیشہ خدا ان کی ذات میں آ کر ان سے سرگوشی کرتا تھا، اور سرگوشی کرتا تھا، خیالات ڈالتا تھا، اپنے الفاظ میں گئے تو یہ تو ہم کو دس آپ خیالات آتے ہیں، آپ کو بھی نہیں، ان کو پتہ ہوتا تھا خیال کہاں سے آ رہا ہے۔ وہ آدمی جو اتنا دیندار ہے، حضرت ابراہیم کی اولاد میں سے ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ بھائی میں اونٹوں کا پروردگار ہوں، اپنے اونٹ لے کر جا رہا ہوں، خانہ کعبہ کا کوئی اور پروردگار ہے۔ اچھا یہ کیا بات ہوئی؟ آپ کو تو جنگ کرنی چاہیے تھی۔ اچھا آپ کے قبیلے کی جنگ ہو جائے، نعوذ باللہ، کہ کسی لڑکی پر کوئی انگلی اٹھا دے تو تلواریں نکل آتی ہیں، کسی مظلوم پہ، بیوہ پہ، یتیم پہ تلوار نکال کے چلے آئیں گے، حضرت عبد المطلب، خدا کا گھر برباد ہو رہا ہے، ابراہ آ رہا ہے مکے کے ساتھ، کیا ہوگا؟ بھائی میرے اونٹ دے دے، مجھے پیچھا چھوڑ، میں جا رہا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ، اور پھر سورہ فیل نے آ کر یہ بتایا کہ کون سرگوشی کرتا تھا کس کے ساتھ، تو یہ ایک سرگوشی کی دلیل ہے، یہ سورہ فیل ہی ہے نا، غلط تو نہیں کہہ رہا نا۔ اب آخری روایت اس سلسلے کی، امام جعفر صادق علیہ السلام سے، ہاں یہ ایک جملہ رہ گیا، قال ابو الحسن، یہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے، جی امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے کہ امام رضا علیہ السلام نے فرمایا، نہیں ابو الحسن نے ثالث لکھا ہوا یہاں پر، یعنی امام ہادی علیہ السلام، امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام، امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں کہ ان الارض لا تخلو من حجت، یہ جملہ آپ کو بتا، ترجمہ بتا، ان الارض لا تخلو من حجت، اور پھر فرمایا وہ انا واللہ ذالک الحجہ، اور وہ خدا کی وہ حجت میں ہوں۔ یہ کیونکہ مولا کے ایک خاص جملہ تھا، اس لیے میرا دل چاہے اس کو پڑھ دوں۔ اگلی روایت کیا ہے؟ اگلی روایت بڑی عجیب ہے، راوی ایک اور راوی نے اگر سوال کیا چھٹے امام سے، یہ ابو حمزہ صومالی ہیں، اتبقى الارض بغیر حجت، بغیر الامام زمین باقی رہے گی حجت خدا کے بغیر؟ امام نے کہا لو بقیت، اگر زمین باقی رہ جاتی۔ دیکھیں آپ کہتے ہیں ہم سورج کے اندر گھس سکتے ہیں، سورج گیسز کا مجموعہ ہے، یہ گیس ہے نا، کمرے میں گیس ہے، ایئر ہے، تو آپ اس میں سے گھستے ہیں، داخل ہو رہے ہیں، آ رہے ہیں، باہر جا رہے ہیں، یہ اے سی جو ہوا پھینک رہا ہے، ہوا ہے، تو اس میں سے آپ، ہوا کا جھونکا چل رہا ہے، آپ اس میں سے آر پار جا رہے ہیں، لیکن دیوار کے آپ آر پار نہیں جا سکتے، تو سورج چاند کے آپ آر پار نہیں جا سکتے، سورج کے آر پار جا سکتے ہیں، تو جا ہی نہیں سکتے۔ اگر کوئی چلا جائے ایک ایسی خلائی شٹل میں، اسپیس شٹل میں بیٹھ کے، تو وہاں تک پہنچ جائے، سورج کے اندر جائے، تو وہ جل جائے گا، بھسم ہو جائے گا، راکھ ہو جائے گا۔ امام فرمائے لو بقیت، اگر باقی رہتی زمین حجت کے بغیر، لساخت، یعنی کیا مطلب لساخت؟ یعنی اپنے میں رہنے والوں کو دھس لیتی۔ اچھا اب علماء نے مختلف باتیں کی ہیں یہاں پر، بعض علماء سے میں نے یہ دیکھا ہے ان کی یہاں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ زمین پہ انسانیت موجود ہے، اگر حجت خدا چلا جائے تو زمین رہنے کے قابل نہیں رہے گی، صفات انسانی چلی جائیں گی، یعنی جو صفات انسانی ہیں وہ امام کے وجود سے ہیں، یعنی زمین باقی رہے گی۔ اس کا مطلب کیا؟ اس توجیہ تفسیر کو نظر میں رکھتے ہوئے امام نے جو فرمایا کہ زمین اپنے رہنے والوں کو اپنے اندر دھسا لے گی، اس کا یہ لفظی معنی نہیں ہے مراد، صحیح؟ ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں فلاں شہر والے تو دھسے ہوئے ہیں بالکل برائیوں میں، وہ زمین میں نہیں دھسے ہوتے، وہ صاف ستھرے کپڑے پہن کر بہت اچھا خوشبو لگا کر جا رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ہر چیز بہترین ہے اس شہر میں، لیکن صاحب مولانا عجیب بیہودہ شہر ہے، ہر برائی اس شہر میں موجود ہے، عجیب دھسے دھس گئے یہ لوگ برائیوں میں، کہاں دھسے ہیں؟ زمین پہ چل رہے ہیں۔ تو بعض علماء نے کہا اس کی توجیہ یہ کی جا سکتی ہے کہ یہ لوگ دھس جائیں گے کہاں پر؟ اپنی ذات میں۔ اپنی ذات میں کیا مطلب؟ یعنی اسی شیطنت میں آ جائیں گی اور صفات حیوانی آ جائیں گی۔ ابھی آپ کو اعتماد ہے، آپ نوٹ دیتے ہیں، وہ نوٹ ڈالتا ہے اپنے اس میں ڈراؤز میں اور آپ کو وہ چیز دے دیتا ہے۔ اچھا کیشیئر کے پاس آپ گئے، کیمرے نہیں لگے ہوئے، میرے بچپنے میں، لڑکپن تک میں کیمرے نہیں لگے ہوتے تھے، آپ نے 10,000 روپے دیے بینک والے کو، اس نے دیے ہی ہیں آپ نے، اب آپ کیسے ثابت کر لیں گے؟ دنیا اعتماد پہ چل رہی ہے، ٹھیک ہے، وہ کہتے آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، آپ کہیں گنیے اس میں سے، وہ کہیں گے یہ تو میں نے اپنے پیسے ڈالے تھے۔ اب بتائیے کتنے مقدمات روزانہ جائیں گے عدالت میں؟ تو اعتماد ہے آپ کو، اعتماد پہ چل رہا ہے سارا سلسلہ۔ آپ دیکھیے گا، آپ پیٹرول بھروا رہے ہیں، آپ زن سے گاڑی لے کر چلے جائیں، آپ اس نے اس کو بند کرو، ذرا آگے آ جاؤ، میں پیسے نکل جائیں، ٹھیک ہے، اور اس شہر میں 100-200 لوگ یہ کرنے لگیں، اعتماد ایک ہے، اس کو اعتماد پیسے دے گا، اس کو اعتماد ایک، بہرحال صفات انسانی کے ذریعے دنیا چل رہی ہے۔ تو جب امام نہیں ہوگا، یعنی اس توجیہ تفسیر کے مطابق امام کا وجود نظر نہیں آ رہا،
لیکن صفات انسانی عالم غیب سے ہمارے اندر آ رہی ہیں، ایک تو یہ، دوسرا یہ کہ دنیا تباہ ہو جائے گی اور اس میں عذاب آنے لگے گا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ہے کہ امام، بہرحال امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت روئے زمین پر ہیں. اس وقت روئے زمین پر ہیں کا مطلب کیا ہے؟ مجھے نہیں پتا کہاں پر ہیں، ہو سکتا ہے اس وقت مریخ میں ہوں، کہاں پر ہوں، معراج پہ گئے ہوں، آسمان پہ ہوں، مجھے نہیں پتا، حضرت عیسیٰ کے ساتھ گفتگو کر رہے ہوں، لیکن بہرحال ان کا ٹھکانہ، مسکن، منزل، ماوا، پڑاؤ زمین پر ہے، عبادت کر رہے ہیں امام. ٹھیک ہے، روایت ہے کہ جو خالص مومن ہوں تین فرسخ تک اس کے عذاب سے خدا نہیں بھیجتا عذاب، زلزلہ نہیں آتا، سیلاب نہیں آتا، طوفان وہاں نہیں بربادی پھیلاتا، خالص مومن اگر ہو. یہ مومن وہ مومن نہیں ہے جو فقی مومن ہے، مومنین درخواست ہو رہی ہے کہ مولانا آ چکے ہیں آپ لوگ گھر سے آ جائیں، یہ وہ مومن نہیں ہے. یہ مومن کون سا والا؟ یہ مومن ہے سلمان فارسی والا، مقداد والا. ٹھیک ہے، تو اب یہ بھی روایت کرنا، دیکھیے بڑی لمبی ایک بحث ہے کہ کب مومن کے معنی کیا کیے جائیں، یہ ایک بڑی ٹپیکل اور ایک بڑی ایک ٹیکنیکل بحث ہے. روایت ہے کہ تین فرسخ تک جب کوئی مومن ہوتا ہے تو عذاب نہیں آتا. اچھا، ایک مومن ہے، امام زمانہ کتنا مومن دین کے برابر ہے؟ امام زمانہ کا تقوی کتنا مومن دین کے برابر ہے؟ مطلب ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ 1,23,999 انبیاء کے درمیان جب امام زمانہ بہشت میں جائیں گے تو حدیث ہے رسول خدا کی، المہدی و طاووس و اہل الجنہ، امام زمانہ کا نور اس طرح سے خوبصورتی ظاہر ہوگی کہ جس طرح سے پرندوں کے درمیان مور خوبصورتی کو ظاہر کرتا ہے. تو حضرت کا تقویٰ اور زہد عبادت کتنی ہے؟ اگر ایک مومن کی وجہ سے تین فرسخ تک عذاب نہیں آتا، یہ تو چھوڑیے آپ، امام کی حدیث، چھٹے امام کی، کہ جو خوف خدا سے روتا ہے رات کو، پروردگار رحم کرتا ہے پوری قوم پر، اگر کسی قوم میں، قبیلے میں وہ رونے والا موجود ہے، راتوں کو اٹھ کر تاریکی میں خوف خدا سے روئے، محبت معصومین میں روئے، جو بھی رونا ہماریاں ہے، تو پروردگار ایک امت پر، پوری قوم پر رحم کرتا ہے. ٹھیک ہے، رحم ہو رہا ہے. امام زمان ایسا زمین پر ہے، نمازیں، روزہ، سب کچھ یہی پہ ہو رہا ہے نا، عمرہ، رجب کی زیارتیں، جو بھی ہو رہے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ زمین پر بہت ساری چیزیں آنے والی ہیں اور وہ ہٹ رہی ہیں. اب امام زمانہ نہیں ہے، شہید ہو چکے ہیں، ختم بات. اب پروردگار کس کی عبادت کو دیکھیں؟ ہم میری عبادت کو دیکھیں کہ پہلی رکعت میں موبائل کی گھنٹی یاد آ رہی ہے، آخری رکعت میں دودھ لے کے آنا یاد آ رہا ہے. پروردگار خالص عبادت چاہتا ہے، میری آپ کی کس کی عبادت؟ پروردگار کو کام نہیں ہے. جب رسول خدا کا انتقال ہو رہا تھا تو جبریل آیا، کہا کہ اے حبیب خدا، آخری سفر ہے میرا زمین پر، تم میری ضرورت ہے جو تم مجھے زمین پر تمہاری وجہ سے آتا تھا، باقی کوئی کسی کی ویلیو نہیں ہے. آپ کہیں گے چار تن تو موجود ہیں، آتے تھے جبریل بی بی کے پاس، لیکن یہ روایت کیا ہے؟ وہی لے کر اب ختم، جو قرآن تو ختم ہو گیا، نازل ہو گیا، تو لہٰذا کچھ ہستیاں ہیں کہ جو اس منزل پر ہیں کہ جبریل آئے اور جبریل، جناب جبریل علیہ السلام آ کر جناب سیدہ کو تعزیت پیش کرتے تھے کہ نہیں، آپ کے بابا جنت میں اس وقت فلاں حالت میں ہیں، فلاں پھل کھا رہے ہیں. تو شہزادی، جو تمام مسائل آپ کے سامنے ہیں، مسائل بی بی کے، کبھی کبھی شہزادی کو مسکراہٹ آتی تھی، سکون آتا تھا کہ میرے بابا کی خبر لے کر آیا ہے. کہ اب بہت ساری چیزیں ہمارے یہاں بے معنی سے لگتی ہیں، لیکن دیکھیے اگر آپ پردیس آ گئے ہیں، اور اب تو واٹس ایپ وغیرہ ہے سب، اگر آپ کا کوئی دوست جائے، آج سے 40 سال پہلے دیکھ لیجیے، جب خط لکھ کر جاتے تھے، یا میرے گاؤں گئے آپ، جی والد سے ملے تھے، ہاں کیسے آتے، یہ بیٹھے تھے، یہ کھا رہے تھے، اور یہ اچھا، ہاں وہ، یہ اور کیا کہا، آپ کو خوشی ہو رہی ہے، آپ خط، آپ اچھا ٹیلی فون کہاں تھا؟ کچھ نہیں تھا، خط آتے تھے، خط جاتے تھے، لیکن آپ کو بتا رہے کہ میں آپ کے والد سے مل کے آیا، والدہ سے مل کے آیا، اور وہ 15 شعبان کی فلاں حلوہ کھلایا، اچھا اچھا خوش کھایا اس نے، خوش آپ ہو رہے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ ایک تعلق خاطر. تو یہ میں اس بات کو واضح کرنا چاہتا تھا، کیونکہ اب ہر بات کو یہاں کہہ کر ایک ایکسپلینیشن دینی پڑتی ہے کہ مولانا کیا کہہ کے چلے گئے. ذہن پہلے کی طرح تو سیدھے سادھے رہے نہیں ہیں، اتنا الحمدللہ ہر طرف سے بمباری ہو رہی ہے، اور ممبر اس میں پیش پیش ہے کہ عجیب و غریب عقائد ہو گئے مومنین کے. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب کسی کے اوقات نہیں ہیں، یعنی ان کے علاوہ، ان ہستیوں کے علاوہ وہی نہیں آئے گی. شہزادی کی خدمت میں جناب جبریل آتے تھے. تو لساخت، لساخت کا مطلب سمجھ میں آ گیا، زمین اپنے رہنے والوں کو نگل دے گی. اور یہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی اگر زیارت میں جائیں آپ، تو وہاں پر یہ چیز موجود ہے کہ لو علمت الارض بذنوبی، اگر مولا زمین کو پتہ لگ جائے کہ میرے گناہ کتنے ہیں تو مجھے اپنے اندر دبوچ لے. تو یہ اسی معنوں میں
یہ دوسرا معنی جو میں نے کہا. بہرحال وقت زیادہ ہو گیا, معذرت چاہتا ہوں. ایک درود بھیجیں محمد آل محمد. جی بیٹا.